ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤੇਰਾ ਸਾਨੀਏ ਯੂਸਫ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਮਾਰਿਆ ਤੈਂ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਤੇਰੇ ਕਾਸਿਮ ਦੇ ਲਾਸ਼ੇ ਤੇ ਘੋੜੇ ਵਜਾਏ ਤੈਂ ਮਿਹਨਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੁਸੈਨ ਹੁਣ ਕਿਉਂ ਮਿਹਨਤ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨਾਂ ਦਾ ਕੰਡ ਕੰਡ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂ ਉੱਚਾ ਰੁਨਾ ਸੈਯਦ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੈ ਹੁੰਦੇ ਨਾਜ਼ੁਕ ਦਿਲ ਮਾਸਾ
امام میرے نال جڑ میں بابا نو اپنی سلام کرنا امام حسین دے جڑے ویلے کول آ رہی ہے نا بی بی آدی اے بابا میرا سلام کوئی جواب نہیں آیا شیعہ روندے نہ سی مر کیوں نہیں جاندے یار سجاد اسی انج مر بھی جائیے نا روندے روندے تے حسین دی ایک جنت دا مول نہیں میں اللہ میں عباس دی قسم ہے جڑے ویلے دین پہلا قدم چایا نا آو جڑے ماتمی بیٹھے ہو پہلا وین تے جنہاں تے مہر علی شہنشاہ دی دیاں دی عمران بھی پہلا قدم چایا ہے فرات دیاں مچھلیاں تڑف تڑف کے باہر آئی ہیں اللہ تیرا پرسا قبول فرماوے بندے آدن شیعہ رون دن اجے دعا قدم چایا نائی جو حوانہ دیاں گوڑیاں زمین چال دیاں بندے آدن شیعہ رون دن اجے تریا قدم سکینہ نہیں چایا جو جبرائیل پرواز کرندہ کربلا آیا ہے تاج لہا کے حسین دے قدمات لا کے پیاد ہے حسین اللہ پیاد ہے جو لکھا نہیں لکھوال ہے میریاں حوران دے وال کھل گئے
دی راہ بیٹھے ہو سیادات اے ظلم کرے سیا بے اوف نہیں کرنی او من پیو مظلوم مدی گالے سیادات اے او پتر آہے نا علی شہنشاہ دی تھی جڑے میں پیو دی جھولی چ پے شمر اندر ٹوڑے نہ یا میں ٹوڑا حسین بادشاہ رو کے آدھا تو نہ ٹوڑ میری تھی میں ٹوڑے نہ کمینا وے کہنا اوکھی بنی ہے تے دی نو سد لے سید آدھا اوکھی بنے تے تیاں بلائیاں نہیں جانے ہائے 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 میری ہائے نکلی ہے جنت کی جو آواز آئی ہے میں کوئی تلوارا کند نہیں پالیا میرا او لال ہے جڑا محمد دے جسم تے سمند آتی رہی ہائے او بابے